अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, सो आई एम बैक विद अनदर एपिसोड ऑफ आवर नॉवल हम भी वफ़ा निभाएंगे बाय अमराह शेख। सो लेट्स स्टार्ट। वली कहते हुए इफ्तीन को साथ लिए अंदर की तरफ बढ़ा, जिसकी टांगें काँप रही थीं। कमरे में आते ही इफ्तीन तेज़ी से जाकर बेड पे बैठ गई। सॉरी इफ्तीन, नहीं आपको सॉरी करने की ज़रूरत नहीं है, मैं हूँ ही मनहूस। इफ्तीन उसके माफ़ी मांगने पर भराई हुई आवाज़ में बोली। उसका दिल बुरी तरह टूटा था। वली ने उसे खुद से अलग करके घूरा। आज कह दिया, आइंदा मत कहना, समझी? कोई मनहूस नहीं होता, जो करता है अल्लाह करता है और हमारे लिए बेहतर करता है। फिर कैसे हम खुद को मनहूस कह सकते हैं? वली के डपटने पर इफ्तीन चुपचाप बैठ कर आंसू बहाने लगी। वाह अम्मी वाह, आपने तो कमाल सुनाया है उसे। ज़ुरफ़शा ज़ुबैदा बेगम को अपने कमरे में बैठी उन्हें दाद दे रही थी। ये तो कुछ नहीं ज़ुरफ़शा, वली ना होता तो बताती कि सालगिरह क्या, अपने पैदा होने पर भी अफसोस करती। खैर छोड़ो इस मनहूस मारी को। तुम बताओ, खुशखबरी सा कब सुना रही हो अपनी अम्मी को? ज़ुबैदा बेगम कहती हुई शरारत से अपनी बेटी से पूछने लगी, जिसके चेहरे पर नागवारी छाई थी। किस बात की खुशखबरी? अनजान मत बनो, तुम जानती हो। अनजान मत बनो, तुम जानती हो मैं क्या बात कर रही हूँ। ज़ुबैदा बेगम ने मुंह बनाकर ज़ुरफ़शा को घूरा। उफ़, आप जानती हैं मुझे बच्चे पसंद नहीं हैं, और फिर इतनी जल्दी भी क्या है, मैं अपना फिगर ख़राब नहीं करना चाहती, इसलिए 3-4 साल भूल जाएं। ज़ुरफ़शा ने चिढ़ कर बताते सर झटका। ज़ुबैदा बेगम अपनी बेटी की सोच पर हक्का बक्का रह गई थी। ज़ुरफ़शा, कैसी बातें कर रही हो तुम? ऐसा सोच भी कैसे सकती हो? अम्मी प्लीज़, इतना रिएक्ट करने की ज़रूरत नहीं है। अभी मेरी उम्र ही क्या है, वली से क्या कहोगी? क्या कहना है, इंतज़ार करें, ख़ुद ने थोड़ी पालने हैं। मैं आती हूँ अम्मी, आपने सारा मूड ख़राब कर दिया मेरा। दो बदो जवाब देती वो उनके सवालों से बचने के लिए उठ खड़ी हुई, जबकि ज़ुबैदा बेगम सुन होते दिमाग के साथ अपनी बेटी को जाता देखती रहीं। शादी के बाद आज वो कॉलेज आई थी। इकरा उसे देखते ही पुरजोश अंदाज में मिलती अहमद साहब की ताज़ियत करने लगी। मैं आना चाहती थी तुम्हारे घर, लेकिन उन्हीं दिनों मुझे फुप्पो की तरफ जाना पड़ गया। दरअसल उनकी तबीयत ठीक नहीं थी, और तुम तो जानती हो हमारे दो ही रिश्ते हैं, फुप्पो और खाला का। कोई बात नहीं यार, तुमने फ़ोन किया, यही बहुत है। इफ्तीन ने मुस्कुरा कर उसका हाथ थपथपाया। और बताओ इफ्तीन, घर में सब कैसे हैं तुम्हारे? सब ठीक है ना? फितरत नहीं बदलती इकरा। हाँ, लेकिन एक खूबसूरत चीज़ मेरी ज़िंदगी में ज़रूर हुई है। इफ्तीन उसकी बात काट कर दिलकशी से मुस्कुराती हुई बोली, जिसका तजस्सुस बड़ा था। ऐसा क्या हुआ है जो तुम शर्मा रही हो? इकरा पूछते हुए साथ मशकूक नज़रों से उसे देखने लगी, जिसने उससे एक कदम पीछे लिए थे। घास पर बैठी वो चिप्स खाने के साथ इकरा को भी देख रही थी, जो मुंह फुला कर रुख मोड़े बैठी थी। यार इकरा, चुप रहो बेवफा। मैं बेवफा नहीं हूँ, सब इतना अचानक हुआ कि बताने का मौका नहीं मिला। इफ्तीन ने मुँह बनाकर उसे जवाब दिया, जो हुनूस दूसरी तरफ रुख किए बैठी थी। इफ्तीन की बात पर झटके से उसकी तरफ मुड़ी। क्या मतलब है कि मौका नहीं मिला? बंदा एक फ़ोन करके भी बता सकता है। मैं तुम्हारी इकलौती दोस्त हूँ यार इफ्तीन। सॉरी यार, गलती हो गई। इफ्तीन ने झट कान पकड़ कर माफ़ी मांगी। इकरा उसे देखते रहने के बाद आगे बढ़कर इफ्तीन के गले लगी। अच्छा, अब रोने मत लग जाना, वैसे मुझे भी कुछ बताना है तुम्हें, इकरा कहती हुई उससे अलग होती शर्मा कर बोली। क्या छुपा रही हो? इफ्तीन ने भी उसी के अंदाज में पूछा। अरे यार, छुपा नहीं रही, सोचा था घर आकर बताऊंगी। खैर बात यह है कि मेरा रिश्ता तय हो गया है, अगले जुमरात को मंगनी की रस्म है। इकरा ने बताते साथ नज़रें झुकाईं। और तुम अब बता रही हो मुझे? हाँ, अभी मैडम मुझे बेवफा कह रही थी। अपने बारे में क्या ख्याल है तुम्हारा? इफ्तीन ने मसनूई घूरी से नवाजते हुए उसकी चुटियाँ खींची। हाँ तो बता तो दिया ना तुमसे, कोई बैद नहीं था कि अपने दर्जनों बच्चों के साथ मुझे खबर करती कि इकरा, ये हैं तुम्हारे भांजे भांजियाँ। इकरा शरारत भरी लहजे में कहती अपनी जगह से उठकर भागी। इफ्तीन के गाल शर्म से सुर्ख हो गए, लेकिन जल्द ही खुद को संभालती उठकर वो उसके पीछे भागी। वली अभी मीटिंग से फारिग होकर अपनी कुर्सी पर आकर बैठा ही था, जब इंटरकॉम बजने लगा। हेलो सर, आपकी वाईफाई है। दूसरी तरफ की बात सुनते ही वली तेज़ी से सीधा हुआ। ठीक है, आने दें। वली हैरान होने के साथ परेशान भी हुआ था। सब जानते थे ज़ुरफ़शा को वो कहीं बार आ चुकी है, फिर आज इस तरह की इजाज़त। वली यही सोच रहा था जब शीशे का भारी दरवाज़ा धकेलते ही इफ्तीन ने अंदर कदम रखा।
वली उसे देखता रह गया। बिसाख्ता उसके चेहरे पर गहरी मुस्कुराहट रंगी थी। अपनी जगह से उठता वो उसकी तरफ बढ़ा था। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। किसके साथ आई हो? वली ने जवाब दिया। कॉलेज से आ रही हूँ, घर जाने का दिल नहीं कर रहा था, सोचा थोड़ा घूम लिया जाए, वह एफ्टीन ने बताया। हम तो मैडम का मेरे बगैर दिल नहीं लग रहा था, वली ने शरारत से कहा। इफ्तीन ये नहीं बता सकी कि घर पर सुरक्षा के वालिदैन आज फिर आए बैठे हैं। उजाला ने उसे मैसेज पर ही बता दिया था और वो अब घर जल्दी नहीं जाना चाहती थी। वली की गैर मौजूदगी में तो हरगिज़ नहीं। आओ बैठो, मुझे भूख लग रही है, कहीं चलें? इफ्तीन ने इनकार करते हुए मासूमियत से पूछा। हाँ बिल्कुल चलते हैं। वली फ़ौरन राज़ी होते अपना कोट सीट की पुश्त से उठाकर पहनने लगा, जबकि इफ्तीन इर्द गिर्द का जायज़ा ले रही थी। आपका ऑफ़िस बहुत खूबसूरत है। मेरा नहीं, हमारा नाना की नवासी। इफ्तीन की बात सुनकर वली मुस्कुरा कर कहता उसकी नाक दबा कर हाथ पकड़ चुका था, जबकि वो उसको घूर कर रह गई थी। दोनों साथ ऑफिस से निकलकर रेस्टोरेंट जा रहे थे जब वली के मोबाइल पर कॉल आने लगी। इफ्तीन ने एक नज़र उसे देखा, जिसने गहरी सांस लेकर मोबाइल कान से लगाया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। वली, आप कब तक आएंगे घर? दूसरी तरफ ज़ुरफ़शा ने सलाम का जवाब देते हुए पूछा। खैरियत? वली ने संजीदगी से पूछा। इफ्तीन ने दोबारा चेहरा खिड़की की तरफ करके मुंह बनाया। कबाब में हड्डी? हाँ। नहीं, वो तो अपनी जगह ही हैं, कबाब में हड्डी तो मैं बनी हूँ। खुद से कहती इफ्तीन उदास हो गई। आहिस्ता से गर्दन घुमा कर वली को देखा, जो यकीनन ज़ुरफ़शा से ही बात कर रहा था। ठीक है, 1 घंटे तक आता हूँ, अल्लाह हाफ़िज़, वली ने कहते ही मोबाइल कान से हटा लिया। अगर घर जाना ज़रूरी है तो चलते हैं, मैं घर पर ही कुछ खा लूँगी। खामोश रहो, तुमसे मशवरा नहीं मांगा, वली के अचानक सपाट अंदाज में कहने पर इफ्तीन चुप सी हो गई थी। ज़ुरफ़शा, मेरी मानो तो वली के साथ ज़्यादा से ज़्यादा वक्त गुजारा करो। ये हर वक्त का घूमना फिरना तुम्हें वली से दूर और तुम्हारी उस सौतन को करीब कर रहा है। मुझे तो डर है कि अगर वो प्रेग्नेंट हो गई तो जानती होना चाहते हुए भी सबकी तवज्जो का मरकज़ वो बन जाएगी। इसलिए समझा रही हूँ, उस लड़की को जितना हो सके दूर रखो वली से, ताकि वली उससे बेजार हो जाए। याद रखना, पहला बच्चा तुम्हारा होना चाहिए। ज़ुबैदा बेगम आज फिर उसे समझा रही थी और कहीं हद तक इस बार कामयाब भी हो रही थी। कह तो आप सही रही हैं अम्मी। मुस्कान से मुझे सुबह मालूम हुआ है कि वली अपनी बेगम के साथ कमरे में सालगिरह मना रहे थे। तब से मुझे उस लड़की पर इतना गुस्सा आ रहा है। अब आप देखिएगा कैसे वली को उससे बेजार करती हूँ मैं। ज़रूर कहती हुई मुस्कुराती अपने बालों को अदा से झटकते उठकर खड़ी हो गई। भाई, आपको अब्बू स्टडी रूम में बुला रहे हैं, मुस्कान वली को कहती हुई मुस्कुरा कर पलट गई। ज़ुरफ़शा ने मुंह बनाया। वली जल्दी आइएगा। ज़ुरफ़शा वली को उठता देख कर जल्दी से बोली। ओके मैडम, वली मुस्कुरा कर कहता कमरे से निकल कर स्टडी रूम की तरफ बढ़ा। जब नज़र इफ्तीन पर पड़ी। इफ्तीन जी? वली की आवाज़ पर वो सोफ़े पर मोबाइल में नावल पढ़ने में मगन थी, चौंक कर उसकी तरफ मुतवज्जह हुई। क्या बात है, नींद नहीं आ रही? वली ने कहा। नहीं, पर आप जाएं, आराम करें, मैं भी नावल का इख्तिताम पढ़कर कमरे में ही जा रही हूँ। इफ्तीन धीरे से मुस्कुरा कर बोलती कंधे उचका कर उसे देखने लगी। ओह, तो ये अब्बू थे जो स्टडी रूम में बुला रहे थे। मुस्कान अब्दुल्ला, हो तो तुम बहुत चालाक, मेरी हमदर्द बनकर गेम खेल रही हो। अब तुम देखना मैं क्या करती हूँ। अम्मी सही थी, इस बला से मुझे वली को दूर रखना होगा, चाहे कुछ भी हो जाए। ज़ुरफ़शा खुद कलामी करती दोबारा उन दोनों को देखने लगी, लेकिन फिर वली को जाता देखकर अपने कमरे की तरफ बढ़ गई। वली सो गए क्या? ज़ुरफ़शा कितने ही लम्हे वली की पुश्त को घूरती रही। अचानक उसे कुछ याद आया। नहीं, वली ने कहते साथ करवट बदल कर उसे देखा, जिसके तासुरात तेज़ी से बदले थे। दिलफरेब अंदाज के साथ मुस्कुराते हुए कहने लगी, मुझे कुछ कहना है वली आपसे। ज़ुरफ़शा ने कहते हुए सर उठा कर उसे देखा। क्या कहना है? वली ने अचंभत से उसे देखकर पूछा। आई लव यू वली। पता नहीं कब यह पसंदीदगी मोहब्बत में बदलने लगी है कि पता ही नहीं चला। आई लव यू सो मच। मैं आपसे बहुत मोहब्बत करने लगी हूँ, प्लीज़ मुझे खुद से कभी दूर मत कीजिएगा। ज़ुरफ़शा कहती हुई वापस से लेट गई, जबकि वली के अंदर जैसे सन्नाटा सा उतर गया। ज़ुरफ़शा के इस इज़हार पर उसके दिल में कोई हलचल नहीं हुई थी। खुद को बिल्कुल खाली महसूस करते उसने ज़ुरफ़शा को देखा, जिसके अंदाज आज बदले हुए थे। रात के 12:30 बज रहे थे जब वली कमरे से निकलकर दबे कदमों से चलता हुआ इफ्तीन के कमरे के सामने जा खड़ा हुआ।
ہاتھ بڑھا کر نوب کو گھمایا لیکن دروازہ لاک تھا۔ گہری سانس لیتے وہ لان اپروچ کرتا لان میں آیا۔ ٹھنڈ کے ساتھ دھند نے ہر چیز کو اپنے لپیٹ میں لیا ہوا تھا۔ ایسے میں ولی چلتا ہوا جھولے پر آ کر بیٹھ گیا۔ اسے افطین کے اٹھنے کا انتظار تھا۔ وہ جانتا تھا افطین نماز پڑھنے کے لیے اٹھتی ہے۔ جانے کتنا وقت گزر گیا۔ ولی جو رات سے جاگا ہوا تھا بیٹھے بیٹھے ہی سو گیا۔ آنکھ تو تب کھلی جب کسی کا ٹھنڈا نرم لمس اپنے کندھے پر محسوس کرتے چونکا۔ آہستگی سے آنکھیں کھولتے ولی نے سامنے دیکھا۔ چہرے پر پریشانی لیے نماز کے انداز میں دوپٹہ اوڑھے افطین ولی کو دیکھ رہی تھی۔ آپ کی طبیعت تو ٹھیک ہے ولی؟ افطین نے اسے جاگتے دیکھ کر بغور اس کے چہرے کو دیکھ کر پوچھا۔ ولی نے کچھ بھی کہے بغیر ہاتھ پکڑ کر اسے اپنے ساتھ بٹھا لیا۔ ایک دم ہی ساری بے چینی کہیں دور جا سوئی تھی جبکہ افطین حیرت سے ولی کی حرکتیں دیکھنے لگی جس نے وہی ہاتھ اپنے ہاتھ میں پکڑ لیا۔ میں عجیب کشمکش میں ہوں افطین، میری مدد کرو، ولی نے بے بسی سے اسے کہا۔ کوئی پریشانی ہے مجھے بتائیں، میرے بس میں ہوا تو میں ضرور مدد کروں گی، افطین نے کہتے ہی اس کے ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر تسلی دی۔ وہ واقعی ولی کو اس وقت دیکھ کر پریشان ہو گئی تھی۔ یہاں نہیں، کمرے میں چلو، ولی الجھن کا شکار ہوتے ارد گرد دیکھتا جلدی سے اٹھا۔ افطین نے اس کا ہاتھ چھوڑ کے آگے قدم بڑھایا۔ جب ولی نے تیزی سے اس کا ہاتھ مضبوطی سے تھاما، افطین نے حیرانگی سے ولی کو دیکھا۔ اس کی گرفت کافی سخت تھی۔ دونوں خاموشی سے کمرے میں آئے۔ ولی نے اسے دیکھا، پھر آہستہ سے ہاتھ کو چھوڑا جس کا ہاتھ سرخ ہو چکا تھا۔ اب بتائیں ایسی کیا بات ہے جو آپ اتنا بے چین ہیں؟ تم ہو میری بے چینی، افطین کے پوچھتے ہی ولی نے اس کے چہرے کو دیکھتے ہوئے کہا جس کی دل کی دھڑکن تیز ہوئی تھی۔ دونوں یک ٹک ایک دوسرے کو دیکھتے چلے گئے۔ سچ کہہ رہا ہوں، پتہ نہیں افطین، جب تم میرے سامنے نہیں ہوتی تو میں بے چین ہو جاتا ہوں۔ میں نہیں جانتا ایسا کیوں ہوتا ہے لیکن میں اس معاملے میں خود کو بے بس سمجھتا ہوں۔ ایسا کبھی ظروفشا کے لیے محسوس نہیں کیا۔ میں کوئی دل پھینک مرد نہیں ہوں افطین، لیکن پتہ نہیں نانا کی نواسی یہ دل تمہارے لیے بیمار ہو جاتا ہے۔ پلیز میری نظروں کے سامنے رہا کرو، صرف اتنی سی مدد کرو میری، کرو گی نا؟ ولی دیوانوں کی طرح کہہ رہا تھا۔ افطین کی آنکھوں میں نمی تیرنے لگی۔ میں آپ کے پاس ہوں ولی، کہیں نہیں جا رہی، ہمیشہ آپ کے ساتھ ہوں، یہ میرے بس میں ہے، افطین نے اسے دیکھ کر کہا۔ افطین بیٹی، ولی کہاں ہے؟ آج آفس نہیں جانا اسے؟ فائزہ بیگم ٹیبل پر ناشتہ لگاتی ہوئی چونک کر افطین سے پوچھنے لگی۔ اسی وقت ظروفشا وہاں آئی۔ دونوں نے چونک کر اسے دیکھا۔ امی وہ سو رہے ہیں، منع تو کر رہے تھے، میں پھر بھی پوچھ لیتی ہوں، افطین ظروفشا سے نظر ہٹا کر فائزہ بیگم کو بتانے لگی۔ چلو ٹھیک ہے، فائزہ بیگم کہتی ہوئی وہاں سے کچن کی طرف بڑھی۔ اس سے قبل افطین وہاں سے جاتی، ظروفشا جو پیشانی پر بل ڈالے کھڑی پانی پی رہی تھی تیزی سے اس کا بازو کھینچ کر جھٹکے سے اپنے مقابل کیا۔ ظروفشا آپی، او شٹ اپ یو بلڈی بچ، آپ حد سے بڑھ رہی ہیں، افطین نے کہتے ساتھ اپنا غصہ ضبط کیا۔ تم نے میری حد ابھی دیکھی ہی کہاں ہے افطین، ایسا کون سا جادو کر رہی ہو کہ میرا شوہر آدھی رات کو اٹھ کر تمہارے پاس سونے آ رہا ہے؟ ظروفشا آپی، میں کچھ کہہ نہیں رہی، اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ آپ کی جو مرضی چاہے بولتی۔ افطین، یہ غلطی مت کیجیے گا، جتنی اپنی زبان اور اپنے ہاتھوں کو لگام لگا کر رکھیں گی آپ کے لیے اتنا اچھا ہے۔ اس سے قبل ظروفشا اس کے گال پر تھپڑ مارتی، افطین نے تیزی سے اس کی کلائی پکڑ کر کہتے زور سے جھٹکا دے کر اس کے ہاتھ چھوڑا۔ اس سے قبل ظروفشا کچھ کہتی، عبداللہ صاحب اور ماجد صاحب ناشتے کے لیے وہاں آ گئے جبکہ افطین وہاں سے اپنے کمرے کی طرف بڑھ گئی۔ کیا بات ہے بھابھی، آج موڈ خراب کیوں ہے آپ کا؟ مسکان نے ظروفشا کو دیکھ کر پوچھا جو ماتھے پر بل ڈالے لان میں بیٹھی موبائل کی اسکرین پر تیزی سے انگلیاں چلا رہی تھی۔ میری ماں ہو؟ ہاں، اٹھو یہاں سے، شکل گم کرو اپنی، مسکان کی بات پر موبائل سے سر اٹھا کر خار کھاتے ہوئے کہتی وہ سر جھٹک کر دوبارہ موبائل پر لگ گئی جبکہ مسکان کا چہرہ توہین کے احساس سے سرخ پڑ چکا تھا۔ جھٹکے سے اٹھتی وہ تیزی سے وہاں سے غائب ہوئی۔ فی الحال ظروفشا سے دشمنی اس سے مہنگی پڑ سکتی تھی۔ کہیں حد تک اسے افطین کی باتوں نے اس کے دل میں انجانا سا ڈر پیدا کر دیا تھا۔ مبشر کے بھی آج کل تیور بدلے سے لگ رہے تھے۔ یہی سب سوچتی وہ غصے سے اپنے کمرے کی طرف بڑھ گئی۔ ابو، آپ نے بلایا؟
آفس کا دروازہ کھولتے ولی نے عبداللہ صاحب کو دیکھ کر پوچھا، جو کام میں مصروف تھے۔ آواز پر بنا سر اٹھائے اس اندر آنے کا اشارہ کیا۔ بیٹھو ولی، مجھے تم سے کچھ ضروری بات کرنی ہے۔ جی کہیے ابو، ایسی بھی کیا بات ہے؟ ولی سر ہلاتے ہوئے لہجے میں تجسس لیے پوچھنے لگا۔ عبداللہ صاحب نے گہری سانس لیتے ہاتھ سے پین رکھ کر سیٹ سے ٹیک لگائے۔ ولی، یہ بات گھر پر ہو سکتی تھی، لیکن میں چاہتا ہوں پہلے تم سے پوچھ لیا جائے۔ آخر کو فیصلے کا اختیار تمہارے پاس ہے۔ میں نہیں جانتا کہ جذبات یا غصے میں کوئی ایسی بات۔ ابو، آپ کو جو بھی کہنا ہے بے جھجک ہو کر پوچھیں۔ ولی ان کی اتنی لمبی تمہید سن کر بیچ میں بولا۔ 2 مہینے ہونے والے ہیں ابو کے انتقال کو ولی، اور جن حالات میں تمہاری اور افطین کی شادی ہوئی، مجھے اس کا دکھ نہیں ہے، لیکن مجھے لگتا ہے افطین بیٹی کے ساتھ ہمیشہ سب ناانصافی کرتے رہے ہیں، اس لیے میں چاہتا ہوں تم دونوں کا ولیمہ کر دیا جائے۔ کیا کہتے ہو تم؟ بالآخر عبداللہ صاحب اپنی بات مکمل کرتے اسے دیکھنے لگے، جو خاموشی سے بیٹھا اپنے باپ کو دیکھ رہا تھا۔ ابو، مجھے لگتا ہے افطین سے بھی ایک بار اس بارے میں بات ہو جائے، اور پھر اس مہینے نہ صحیح اگلے مہینے کر لیں گے۔ ویسے بھی مجھے 2 دن میٹنگز کے لیے لاہور جانا ہے، 1 ہفتے کے لیے۔ تم نے پہلے کیوں نہیں بتایا مجھے حنان صاحب بھی ساتھ جا رہے ہیں؟ مجھے بھی تھوڑی دیر پہلے ہی معلوم ہوا ہے، آپ کو بتانے والا تھا۔ حنان انکل نے مجھے دعوت دی تھی، لیکن کسی کے گھر اس طرح اکیلے رکنا اچھا نہیں لگتا۔ بے شک ان کے بیٹے کا گھر ہے، لیکن میں ہوٹل میں ہی ٹھہروں گا، ولی بتاتے ہوئے اٹھ کھڑا ہوا۔ عبداللہ صاحب نے سر ہلایا۔ ٹھیک ہے، پھر خیر سے جاؤ اور خیر سے آؤ۔ عبداللہ صاحب نے مسکراتے ہوئے اپنے بیٹے کو دیکھا۔ چلیں گھر ساتھ ہی چلتے ہیں؟ نہیں، مجھے حافظ صاحب سے ملنے جانا ہے، 1 گھنٹے تک آ جاؤں گا۔ ولی کو انکار کرتے وہ دوبارہ فائل کھول کر بیٹھ گئے۔ اللہ حافظ ابو۔ ولی گہری سانس لیتا انہیں کہہ کر دروازے تک ہی پہنچا تھا، جب عبداللہ صاحب کی بات پر گردن گھما کر انہیں دیکھنے لگا۔ برخوردار، اپنی دونوں بلیوں کو اکیلا چھوڑ کر جا رہے ہو؟ اپنے بوڑھے ماں باپ پر تھوڑا رحم کھاؤ یار۔ عبداللہ صاحب کے شرارت بھرے معنی خیز لہجے میں کہنے پر ولی ہنسا۔ آپ کو یقین ہے دونوں بلیاں ہیں؟ ہاں بھائی، 2 کا نہ صحیح، لیکن 1 کا تجربہ کافی ہے مجھے۔ تمہاری ماں بیچاری اکیلے ہو جائے گی، اور میں تو آفس میں ہوتا ہوں، شوہر والا مشورہ دوں تو ظروفشا کو ساتھ لے جاؤ۔ ویسے بھی آج کل جس طرح آپ انصاف کا مظاہرہ کر رہے ہیں، اس لحاظ سے پہلی بیوی ظروفشا ہے، اور بیٹا یہ آپ کا ذاتی فیصلہ ہے۔ عبداللہ صاحب سنجیدگی سے کہتے دوبارہ اپنے کام میں مصروف ہو گئے، جبکہ ولی خاموشی سے وہاں سے نکلتا چلا گیا۔ ارے آپی، کیا بنا رہی ہیں؟ اجالا اسے کچن میں دیکھتی وہیں آ گئی تھی۔ افطین نے چونک کر اسے دیکھا۔ قیمہ آلو بنانے کی تیاری کر رہی ہوں، ولی بہت شوق سے کھاتے ہیں، افطین نے مسرور سے انداز میں بتاتی مسکرائی تھی۔ جب انیسہ بیگم کی آواز پر دیکھا تھا۔ اجالا، تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ امی، وہ میں پانی پینے آئی تھی، اجالا نے جواب دیتے ہی جلدی سے فریج کی طرف قدم بڑھا دیے، جبکہ افطین دوبارہ پلٹ کر اپنے کام میں لگ گئی تھی۔ پانی پی کر جاؤ، تیاری کرو، خالہ کے گھر جانا ہے ہمیں۔ لیکن کیوں؟ اجالا نے بے ساختہ بوتل کا ڈھکن کھولتے ہوئے پوچھا۔ افطین بھی چونکی۔ انیسہ بیگم مکمل اسے نظر انداز کیے ہوئی تھیں۔ کیا مطلب کیوں؟ میری بہن ہے، وہ فضول کے سوال مت پوچھا کرو۔ ویسے تمہاری بھی غلطی نہیں ہے، بچپن سے جس کی غلط صحبت میں رہی ہو، ایسا تو ہونا ہی تھا۔ انیسہ بیگم طنز کرتی کچن سے نکل گئیں۔ افطین جو آلو چیر رہی تھی، ان کی بات سے آنکھوں میں نمی آ گئی۔ آپی سوری، اجالا دکھ سے افطین کو کہتی بوجھے دل کے ساتھ کچن سے نکل گئی۔ دونوں کے جاتے ہی ایک دم بے دہانی میں افطین کے ہاتھ سے آلو پھسل گیا، جبکہ چھری انگوٹھے کو زخمی کر گئی۔ سیکھ کہتی افطین اپنے خیالوں سے چونک کر نکلتی اپنے انگوٹھے کو دیکھنے لگی۔ چھری تیزی سے لگنے کی وجہ سے کٹ گہرا لگ گیا تھا، خون تیزی سے ہاتھ سے بہتا سلپ پر ٹپکنے لگا۔ افطین بے حس و حرکت کھڑی اپنے خون کو دیکھتی چلی گئی۔ جب کسی نے تیزی سے اس کا ہاتھ پکڑا تھا، افطین بری طرح چونکتی ہوش میں آئی۔ سامنے ہی ولی کھڑا پریشانی سے اس کے زخم کو دیکھتا افطین کو کھینچتا سنک کے پاس لایا۔ ولی، میں ٹھیک ہوں، معمولی سا زخم ہے، مجھ جیسی ڈھیٹ پر اثر نہیں ہونے والا۔ افطین اپنا مذاق اڑاتی اسے بولی، جو اب ہلدی نکال کر اس کے زخم پر لگا رہا تھا۔ افطین نے تکلیف سے ہونٹ بھینچ لیے، جبکہ ولی سرد تاثرات کے ساتھ اسے اپنے ساتھ لیے کمرے میں آیا تھا۔ افطین نے پریشانی سے ولی کو دیکھا، جو ابھی تک ایک لفظ بھی نہیں بولا تھا۔ ولی،
परसों मेरी फ़्लाइट है, 1 हफ़्ते के लिए लाहौर जा रहा हूँ। इफ़्तीन के मुतवज्जा करने पर वली सपाट अंदाज में उसे बताकर टाई उतार कर बेंच पर रखते वार्डरोब से कपड़े निकालने लगा। ये देखे बगैर कि इफ़्तीन उसकी बात सुनकर साकित खड़ी वली की पुश्त को देख रही थी। इससे कबल वो बाथरूम जाता, इफ़्तीन तेज़ी से भागने वाले अंदाज में उसके पास आई। जाना ज़रूरी है? हाँ, जाना ज़रूरी है, काम के सिलसिले में जाना है मुझे। मैं अकेली क्या करूँगी यहाँ? आप अच्छी तरह जानते हैं सबका रवैया कैसा है। फिर भी एक नहीं पूरे 7 दिनों के लिए जा रहे हैं। मैं आपके बिना कैसे रहूँगी वली? इफ़्तीन रूहान सी होती हुई वली के बोलने लगी, जो इफ़्तीन की बात सुनकर उसे उस पर गुस्सा आया था, सब उड़न छू हो गया था। नाना की नवासी, तुम तो बहुत हिम्मत वाली हो। मजबूरी ना होती तो कभी नहीं जाता। और फिर अकेली कहाँ हो तुम? अम्मी अब्बू हैं ना? वली ने उसे देख के कहा। पूरी है, ठीक है, लेकिन फिर मैं भी चलूँगी आपके साथ। जाने इफ़्तीन को किस बात का डर था कि वो वली से ज़िद करने लगी थी। इफ़्तीन, तुम जानती हो ज़ुरफ़शा को वो मुझे नहीं पता। ज़ुरफ़शा आप ही को भी ले लें साथ, लेकिन मैं आपके बगैर हरगिज़ यहाँ नहीं रहूँगी, वरना मैं आपके फ्लैट चली जाऊँगी। इफ़्तीन ज़ोर ज़ोर से सर को नफ़ी में हिलाती वली की हर बात से इनकारी हो रही थी। वली ने गुस्से से उसे घूरा, जो वली से दूर होती वार्डरोब के पट खोलती अपने कपड़े निकाल कर बेंच पर रख रही थी। वली को गुस्से के साथ अब इफ़्तीन की फुर्ती देखकर हंसी आने लगी थी। अच्छा सुनो इफ़्तीन, पहले इधर बैठो, मुझे बताओ किस बात का डर है तुम्हें? वली ने उसका हाथ पकड़कर उसे ज़बरदस्ती बेड पर बिठाकर पूछा। पता नहीं, लेकिन मैं यहाँ नहीं रह सकती। इफ़्तीन घबरा कर वली से कहकर उसे देखने लगी। वो कैसे उसे बताए कि घर का हर अफराद उसे बिल्कुल पसंद नहीं करता, यहाँ तक कि उसकी बहन भी। हाँ, उसे डरता ज़ुरफ़शा मुस्कान से और सबसे ज़्यादा मुबश्शिर से, जो आज भी उसे ज़लील करने का मौका हाथ से जाने नहीं देता था। कहीं ना कहीं आज भी वो मुबश्शिर से डरती थी। इफ़्तीन ज़्यादा से ज़्यादा उन्हें जवाब दे सकती थी, वो उनकी तरह चालाक नहीं थी। इफ़्तीन, देखो मेरी जान, ये घर तुम्हारा अपना है, यहाँ तुम महफूज हो। वो भी तो आपका है, नाना अब्बू ने आपको तोहफे में दिया था और आपने ही तो कहा था सब हमारे हैं। प्लीज़ जब तक आप नहीं आते मैं वहाँ सुकून से रहूँगी। मेरे पेपर्स भी होने वाले हैं, घर और कॉलेज करीब ही है, कोई परेशानी नहीं होगी। इफ़्तीन उसे हर कीमत पर कायल करने की कोशिश कर रही थी। बिलाखिर वली को हथियार डालने पड़े। ठीक है, मैं कल फ्लैट की सफाई करवा देता हूँ। अब खुश? बहुत खुश, आप बहुत अच्छे हैं वली। रात का खाना खामोशी से खाया जा रहा था जब वली ने गला खंगार कर सबको अपने जाने का बताया। आप ऐसे कैसे जा सकते हैं वली? मैं तो कब से इंतज़ार में थी कि हनीमून पर जाएंगे, और अब आप 1 हफ़्ते के लिए जा रहे हैं। ज़ुरफ़शा सुनते ही तेज़ी से बोली। सबने बैक वक्त उसे देखा, जबकि इफ़्तीन पुरसुकून थी। 1 हफ़्ता ही सही, वो सुकून से अकेले रहेगी। वहाँ कोई ख़तरा भी नहीं था कि वहाँ सिक्योरिटी वहाँ की सख्त थी। इससे कबल वली कुछ कहता, अनीसा बेगम बोल पड़ी, अरे तो चली जाओ, साथ काम निपटा कर मरी वगैरह चले जाना। नहीं चाची, मुझे ताया आप ही कहें इन्हें, चाची सही कह रही हैं, या आपको आपकी बेगम इजाज़त नहीं देगी? वली को बीच में टोकते ही ज़ुरफ़शा तड़ाक से बोली। वली ने गुस्से से उसे घूरा, जिसका उस पर कोई असर नहीं हुआ। जब इफ़्तीन ने गुस्सा ज़ब्त करके पहलू बदला। क्या क्या सोच कर आई थी, लेकिन मेरी किस्मत कि मेरा शौहर दूसरी शादी करके मेरी ज़िम्मेदारी भूल गए। मैंने तो तब भी कबूल कर लिया, लेकिन मेरे ख़ानदान वाले दोस्त कैसी कैसी बातें बना रहे हैं, सुनना तो मुझे ही पड़ रहा है। खैर मत लेकर जाएं, कोई नहीं कह रहा कुछ। ज़ुरफ़शा वली के घूरने पर गड़बड़ा कर अफसरदगी से आंखों को रगड़ती चोर नज़रों से वली के तासुरात देखने लगी, जो ज़ुरफ़शा की बातों पर शर्मिंदा हुआ था। जो भी हुआ था उसमें ना तो वली का कसूर था, ना ही उन दोनों का, लेकिन फिर भी उनकी ज़िंदगियाँ पेचीदा होती जा रही थीं। वली, ले जाओ साथ, वहाँ से घूमने फिरने चले जाना। अब्दुल्ला साहब की आवाज़ पर सबने उन्हें देखा। ज़ुरफ़शा के चेहरे पर फातिहाना मुस्कुराहट दौड़ गई, जबकि वली की नज़र बेसाख्ता इफ़्तीन पर गई, जो नज़रें झुकाए बैठी थी। अब्बू सही कह रहे हैं, ले जाएं ज़ुरफ़शा आपी को। वली के कुछ बोलने से कबल इफ़्तीन की आवाज़ पर सब चौंके। अदाकार औरत, ज़ुरफ़शा ने हिकारत से बड़बड़ा कर सर झटका। उजाला, सब खाना खा लें तो बुला लेना मुझे। ज़बरदस्ती मुस्कुरा कर उजाला को कहती इफ़्तीन उठकर अपने कमरे की तरफ बढ़ गई। मैं तैयारी करती हूँ, बल्कि मुझे गर्म कपड़े भी तो चाहिए होंगे। भाभी, मैं भी चलती हूँ आपके साथ, पैकिंग करवाने में मदद कर देती हूँ आपकी। मुस्कान जल्दी से अपनी जगह से उठती ज़ुरफ़शा ने कंधे उचका दिए।
ابو مجھے آپ سے بات کرنی ہے، ولی دروازے پہ کھڑا سنجیدگی سے بولا۔ فائزہ بیگم نے چونک کر اپنے بیٹی کو دیکھا جو اپنے ابو کی طرف متوجہ تھا۔ عبداللہ صاحب پینچ پر ہاتھ میں البم لیے بیٹھے تھے جو وہ روز رات کو دیکھتے تھے۔ اندر آ جاؤ۔ عبداللہ صاحب کی اجازت ملتے ہی وہ ان کے پاس بیٹھا۔ جب نظر تصویر پر پڑی، پھپھو کتنی خوبصورت تھیں ابو، ولی بے ساختہ مسکرا کر بولا۔ ولی کی بات پر دونوں نے مسکرا کر اپنے بیٹے کو دیکھا۔ ہاں میری بہن خوبصورت ہونے کے ساتھ بہت معصوم تھی، افطین بالکل میری نورہ کا عکس ہے۔ عبداللہ صاحب کے لہجے میں اپنی بہن اور بھتیجی کے لیے محبت تھی۔ ولی نے ہاتھ بڑھا کر البم ان سے لے کر خود دیکھنے لگا۔ جب نظر چھوٹی سی افطین پر گئی، تصویر میں ولی نے کمل میں لپٹی افطین کو مضبوطی سے پکڑا ہوا تھا۔ پاس ہی نورہ بیگم اور فائزہ بیگم بیٹھی تھیں۔ ولی کو انہماک سے تصویر دیکھتا پا کر فائزہ بیگم وارڈروب بند کرتی اس کے پاس آ کر بیٹھیں۔ چند دنوں کی تھی افطین، ہم نورہ سے ملنے گئے تھے تب کی تصویر ہے یہ۔ فائزہ بیگم تصویر دیکھتے ہوئے اداسی سے مسکراتی ولی کو بتانے لگی۔ جب عبداللہ صاحب کی آواز پر دونوں چونک کر انہیں دیکھنے لگے۔ اس دن ولی نہیں بلکہ ہم سبھی بہت خوش تھے، تم تو کسی اور کو دے ہی نہیں رہے تھے افطین کو۔ جانتے ہو اپنے ریحان انکل سے کیا مانگا تھا تم نے؟ عبداللہ صاحب نے کہتے ہوئے اسے دیکھا۔ فائزہ بیگم بھی حیرانگی سے عبداللہ صاحب کو دیکھنے لگی۔ انہیں یاد تھا واپس جانے سے قبل ولی ریحان کے پاس گیا تھا۔ تمہیں کیسے یاد ہوگا، چلو میں ہی بتا دیتا ہوں۔ عبداللہ صاحب اسے خاموش دیکھ کر بولتے کھوئے ہوئے انداز میں بولنے لگے۔ تم نے افطین کو مانگا تھا اس کے باپ سے ولی۔ جانتے ہو ضد پر اڑ گئے تھے کہ یہ میری ہے، اسے مجھے دے دیں۔ تب ریحان نے مذاق میں تم سے کہا تھا کہ لے لینا، پہلے بڑی ہو جائے۔ کتنا خوش تھے تم، اور جب تم جوان ہونے لگے میں نے ریحان سے اس کی بیٹی تمہارے لیے مانگی۔ میں اپنی بہن سے رشتہ مضبوط کرنا چاہتا تھا۔ دونوں خوش تھے، ابو بھی جانتے تھے، لیکن زندگی نے مہلت ہی نہیں دی ہم اپنی خوشیوں کو پایہ تکمیل تک پہنچاتے۔ تم دونوں ہمیشہ مجھ سے ناراض ہوتے تھے کہ میں نے افطین کو کیوں نہیں لیا، میں کیسے قدم اٹھاتا، میں کیسے وعدہ خلافی کرتا، لیکن شاید یہ سب ہونا تھا۔ اس دن ابو کو جب دوسرا ہارٹ اٹیک ہوا، وہ افطین کے لیے پریشان تھے۔ میں نے ابو کو یہ سب کرنے کو کہا تھا۔ میں افطین کو اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھتا رہنا چاہتا تھا، لیکن میرے بھائی میری بچی کے دشمن بنے ہوئے تھے۔ میری اپنی بیٹی بھی افطین سے اچھا سلوک نہیں کرتی، لیکن اب میں خوش ہوں ولی، دوسری ہی صحیح لیکن افطین میری بیٹی ہے۔ میں نے اپنا وعدہ نبھا لیا، اب تمہیں اپنی ذمہ داری نبھانی ہے، صبر و تحمل سے۔ بچے کے ساتھ بچہ نہیں بنا جاتا، باقی تم سمجھدار ہو، اور ہاں افطین کی فکر مت کرنا، وہ اپنے باپ کے گھر میں ہے۔ عبداللہ صاحب نے کہتے ہی کندھا تھپ تھپایا۔ ولی آگے بڑھ کر اپنے باپ کے گلے لگ گیا۔ لیکن ابو افطین، ولی کو یکدم یاد آیا وہ کیا بات کرنے آیا تھا، ایسے کیسے فلیٹ میں رہ لے گی، کوئی ضرورت نہیں ہے اسے کہیں جانے کی۔ ولی کی بات مکمل ہوتے ہی فائزہ بیگم کہتی ہوئی اپنی جگہ سے کھڑی ہوئیں۔ فائزہ میں بات کر لوں گا اس سے کل، جاؤ بیٹا اب آرام کرو جا کر۔ عبداللہ صاحب رکتے ہوئے بیک وقت دونوں سے کہتے بستر پر نیم دراز ہوئے۔ ولی مسکرا کر دونوں کو شب بخیر کہتا کمرے کی طرف بڑھ گیا، جبکہ عبداللہ صاحب کی باتیں ہنوز ذہن میں چل رہی تھیں۔ کمرے میں داخل ہوتے ہی وہ متلاشی نظروں سے اسے ڈھونڈ رہا تھا، لیکن وہ وہاں نہیں تھی۔ ولی تیز تیز چلتا بالکنی میں آیا۔ افطین وہی تھی بنا کسی گرم چادر کے، چونکہ کراچی میں سردیوں کی آمد ہو چکی تھی، اس بار سردی کراچی پر مہربان ہو رہی تھی۔ ولی دوبارہ اندر گیا۔ جب واپس آیا تو اس کے ہاتھ میں شال تھی جسے اس کے کندھوں پہ اس نے ڈال دی تھی۔ افطین نے آنکھوں کو زور سے میچا۔ ناراض ہو؟ ہاں، افطین نے جھٹ سے جواب دیا۔ افطین میں منع کرنے والا تھا۔ جانتی ہوں ولی، میں یہ بھی جانتی ہوں وہ آپ کی بیوی ہیں، جتنا آپ کا مجھ پر حق ہے اتنا ہی ان کا بھی ہے۔ مرد کو 4 شادیوں کی سنت کا اچھے سے معلوم ہے، یہ نہیں معلوم کہ برابر کے حقوق دینا بھی ان پر فرض ہے، ورنہ کسی کو کوئی حق نہیں کہ وہ دوسری یا تیسری شادی کریں۔ زندگی ایک کے ساتھ بھی بہترین گزر جاتی ہے نا؟ افطین نے کہتے ساتھ ولی کو دیکھا۔ زیادہ سمجھداری اور اچھا ہونا بھی اچھا نہیں ہے افطین، پھر بھی آئی لو یو، ولی نے اسے دیکھتے ہوئے کہا۔ ولی ادھر دیکھیں میری طرف، افطین نے اس کو دیکھ کر کہا جو اس کو دیکھنے لگا۔ آپ مجھے وہاں جا کر فون کریں گے نا؟ معصومیت سے پوچھتی وہ ولی کو دیکھنے لگی۔ ہاں کروں۔ کب تک واپس آئیں گے؟ افطین نے جلدی سے دوسرا سوال کیا۔ جلدی آنے کی کوشش کروں گا، ولی نے افطین کو کہا۔ جھوٹے! افطین نے منہ بسورتے ہوئے ولی کی ناک دبائی۔ جھوٹ نہیں، سچ کہہ رہا ہوں، میں روز تمہیں ویڈیو کال کروں گا، ولی نے گھورتے ہوئے کہا۔ وعدہ؟ نہیں،
ولی کے جواب پر افتین کی مسکراہٹ غائب ہوئی۔ دوسرے شہر جا رہا ہوں، پھر ظروفشا ساتھ ہوگی۔ اگر مجھے ایک دن وقت نہ ملا تو وعدہ ٹوٹ جائے گا اور میں وعدہ خلافی نہیں کرنا چاہتا۔ ولی کی بات سن کر افتین اداس ہوتی واپس لیٹ گئی۔ میں آپ کو مس کروں گی، افتین نے ولی کو دیکھتے ہوئے کہا۔ اور میں بھی، ولی نے اس کو مسکرا کر دیکھتے ہوئے کہا، لیکن آپ سے زیادہ میں مس کروں گی، دیکھ لیجیے گا، افتین نے ایک بار پھر اس کو کہا۔ ہاں ہاں ٹھیک ہے، لیکن پیپرز کی تیاری بھی دل لگا کر کرنی ہے، ولی نے ہنستے ہوئے اسے دیکھ کر کہا۔ ولی اٹھیں، رات کے 3 بج رہے تھے۔ ولی جو کچھ دیر پہلے ہی سویا تھا، افتین کے جگانے پر گھبرا کر تیزی سے اٹھ کے بیٹھا۔ افتین اس پر جھکی ہوئی بروقت پیچھے ہوئی۔ کیا ہوا؟ ولی نے حیرت سے افتین کو دوبارہ سکون سے لیٹتے دیکھ کر پوچھا۔ کچھ نہیں ہوا، وہ بس مجھے آپ سے باتیں کرنی ہیں، اور آپ ہیں کہ سو گئے ہیں، جانتے بھی ہیں کل کا ہی دن ہے، پھر آپ چلے جائیں گے، اوپر سے یہ بھی نہیں پتا واپس کب آئیں گے۔ سو ڈیئر لسنرز، یہاں پہ ہمارا ایپیسوڈ نمبر 7 ہوتا ہے اینڈ ہوپ یو گائز انجوائے اٹ، اینڈ اف یو انجوائے اٹ سو ڈونٹ فرگیٹ ٹو لائک اینڈ سبسکرائب مائی چینل۔ اللہ